फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। कटी पहाड़ी से पहला प्रोग्राम है किसी भी टेलीविज़न नेटवर्क का, चैनल का, जो कि यहाँ से पख्तूनों के साथ यहाँ से प्रोग्राम लेके आए हैं। और हम आप से ये सवाल ज़रूर करते हैं कि कराची के अमन के बारे में ज़रूर सोचिए कि किस तरह से बरकरार हो सकता है। और आज के प्रोग्राम का मकसद भी यही है कि हम यहाँ पे अमन के बारे में बात करें। कल इसी सिलसिले की दूसरी कड़ी होगी, 90 पे हम जाएंगे, प्रोग्राम करेंगे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के साथ और उनसे भी सवाल करेंगे कराची के अमन के हवाले से। हम दोबारा अपनी गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करते हैं। शाही सैयद साहब, ये बालू भाई कौन है? वो तो मैं बाद में बताऊंगा। आपने पहले बताया कि कस्बा कॉलोनी को दुनिया ने देखा। मैं बोलता हूँ देखा नहीं, दिखाया गया। अगर असली मानों में देखता तो ऐसा नहीं था। कस्बा कॉलोनी में हम मरे और आपके चैनल से एक लड़की की फरियाद ऐसा इश्तिहार दे के शाही से सब, ये बहुत आसान है इल्जाम लगाना। मैं शाही से सब नहीं, हम भी यहाँ आए ना, अगर आप हम भी तो यहाँ आए हो, आपके साथ प्रोग्राम करने के लिए आए, आपकी आवाज पूरे पाकिस्तान, पूरी दुनिया को सुनाने के लिए आए। तो आप अगर मेज पे इल्जाम हजारों लगाते तो एक आप भी बर्दाश्त, हकीकत तो बर्दाश्त कर। आप पे हकीकत है, इल्जाम नहीं है। नहीं, ये क्या मीडिया के ऊपर जी सबसे ज्यादा इल्जामात मीडिया पे लगते हैं। ये टारगेट किलिंग भी मीडिया कर रहा है, कराची के अंदर बसें भी मीडिया जला रहा है, लोगों को भी मीडिया मार रहा है। ऐसे मत करें, पाकिस्तान के साथ मजाक ना करें शाही सैयद साहब। मैं बोलता हूँ पाकिस्तान का, ये मुल्क आपका भी है, ये मुल्क मेरा भी है, ये मुल्क सारे लोगों का है, इन सब लोगों का। ये मजलूम आवाम जो यहाँ सड़क से महरूम है, इनका भी है ये पाकिस्तान। अगर ये मुल्क में आप लोग इस तरीके जैसे बोलते हो, काश आप ऐसे दिखाते, इन लोगों को दिखाओ ना। ये जख्मी मैं दिखाता हूँ ना, ये फरियाद दिखाता हूँ, ये गलियां दिखाओ, ये हमारी लाइफ दिखाओ, हमारे हॉस्पिटल दिखाओ, हमारे वसाइल दिखाओ, हमें कितने नौकरी, हमें गवर्नमेंट से क्या मिल रहा है, लाइट का क्या हाल है। ये सब चीजें आप लोग हाईलाइट क्यों नहीं करते हो? कटी पहाड़ी को दिखाओ, हकीकत क्या है। कटी पहाड़ी वो है जो, आप बताइए, हम आपसे हकीकत ही तो पूछने के लिए आए हैं। आप डिफेंड कीजिए अपनी पार्टी को, जो इल्जामात लगे उस पर बात करें आप। तो मैं तो 10 साल से चीखे मार मार के 2007 में 12 मई जो हमारे साथ हुआ, हम बोल बोल के तक गए। अब आप आए कटी पहाड़ी, पुलिस जब रेंजर्स ने चाहा तो 15 मिनट में कटी पहाड़ी के सर पे चढ़े हुए थे, कोई फायर नहीं हुआ। तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा, मीडिया से करूंगा, खुदा ना आप लोग थोड़ा हिम्मत रखें, हकीकत को दिखाए। कटी कस्बा कॉलोनी में हर जगह भी जुल्म हुआ, वहां पे उर्दू स्पीकिंग को बिल्कुल तकलीफ हुई, लेकिन उस इलाके में जो पश्तो स्पीकिंग के घर थे, क्या वो तकलीफ में नहीं थे? तकलीफ दोनों तरफ है, तकलीफ सब इंसानों को तकलीफ है, पाकिस्तान को तकलीफ है। क्या कराची की सुकून, पूरा पाकिस्तान की सुकून नहीं है? पाकिस्तान ही डिस्टर्ब हो रहा है। मैं तो बोल रहा हूँ, हम तो बादशाह के रिकॉर्ड टेबल टॉक भी यकीन रखते। आ जाए हकीकत दिखाए, आ जाए जख्मी दिखाते, आ जाए FIR दिखाओ, कौन किसके ताने में मरा है। कटी पहाड़ी कस्बी कराने में कितने लाशें हैं, और पूरा कराची में FIR कहाँ करे? ये मर्डर केस है, मर्डर केस। शाही सैयद साहब, ये मेरा ही चैनल है जो यहाँ से प्रोग्राम कर रहा है, ये मेरा ही चैनल है जो कि आपकी आवाज़ पूरी दुनिया तक पहुँचा रहा है। बहरहाल इसके ऊपर, इससे आगे मैं बात, मेरा जो सवाल था वो ये है, ये हमसे नहीं, फेसबुक पे ये सवाल आया है। फरहान दानिश साहब हैं, उन्होंने ये सवाल किया है कि हमने ये सवाल छोड़ा था कि अवामी नेशनल पार्टी जिम्मेदार है या नहीं है, और दोनों पार्टियों के ऊपर लोगों ने कमेंट किया, आपके ऊपर भी किया, MKM के ऊपर भी किया, लेकिन ये सवाल आया है कि बालू भाई कौन है? ये जो जिन लोगों ने कनकाटा और मार्बल पैदा किए थे, और बिच्छू, और ये उसी का नस्ल है। बशीर भाई, ये जवाब नहीं है बशीर भाई। शाही सैयद साहब ने जो जवाब दिया, ये जवाब नहीं है। चलो फिर राना को, मेरा मरकजी कायद है, मरकजी लीडर से पूछे कोई जवाब हो जी। अच्छा चले, हम बुनेरी साहब से, गुलाफरीदी साहब से पूछ लेते हैं। गुलाफरीदी साहब, आप लेबर के यहाँ पे सदर है, रहनुमा है, क्यों ये इल्ज़ाम लगता है कि कटी पहाड़ी से जब भी फायरिंग होती है आपके हवाले से होती है और आपकी जमात के ऊपर होती है? दूसरा सवाल मैं साथ ही पूछ लेती हूँ, अगर आप इजाज़त दें, कि यहाँ पे हम आए हैं, सड़क नहीं है, आवाम नहीं है, आपके ऊपर भी तो जिम्मेदारी है कि आवाम को कुछ सहूलत आप दें। अपने लिए आप आवाज़ उठा सकते हैं, इन गरीबों के लिए आवाज़ नहीं उठा सकते? आसमा साहिबा, बात दरअसल यही है, जैसे आपने कहा कटी पहाड़ी से फायरिंग होती है या कटी पहाड़ी पे फायरिंग होती है। मेरे ख्याल में अवामी नेशनल पार्टी अगर तशद्दुद पर यकीन रखती और अवामी नेशनल पार्टी ये फैसला करती कि हमने तशद्दुद का जवाब तशद्दुद से देना है, तो फिर ऐसा नहीं होता था। ये जो लोग हमारे
روزانہ پختون مرتے ہیں. آپ ایک چیز کو کیوں نہیں سوچتے؟ صرف پختون نہیں مرتے ہیں گل آفریدی صاحب، صرف پختون نہیں مرتے ہیں، یا مہاجر بھی مرتے ہیں، یا پنجابی بھی مرتے ہیں، یا سندھی بھی مرتے ہیں. آپ کے طرف آ رہا ہوں، اسی بات پہ آ رہا ہوں. 12 مئی کو ہمارے جو لوگ مرے تقریباً 22 جنازے تھے. اگر ہم سیاست کرنا چاہتے لاشوں پر اور ہم تشدد پر یقین رکھتے تو ہم اپنے لاشوں کو اس طرح آسانی سے دفن نہ کرتے. ہم اسے روڈ پہ لاتے اور وہ ہنگامہ کراچی میں کھڑا کرتے کہ دنیا اس کو دیکھ لیتی، لیکن ہم نے نہیں کیا. اس کے بعد چلیں، یہ تو آپ کی مہربانی ہے، آپ کی مہربانی ہے، آپ نے ایسا نہیں کیا. آپ کر سکتے تھے، کیونکہ آپ تو کراچی کے راستے بھی بند کر سکتے ہیں. آپ کے پاس آتا ہوں. اس کے بعد کئی راؤنڈ ایسے چلے اس کراچی شہر میں کہ ریڈی والے کو قتل کر دیا، حتیٰ کہ پاپوش پل کے نیچے 5 مزدوروں کو نیند میں گولیاں ماری گئی جو پل کے نیچے سوئے ہوئے تھے، پشتون تھے. اب پشتونوں کے بارے میں ایک بات مشہور ہے کہ وہ اپنا بدلہ نہیں چھوڑتے. عوامی نیشنل پارٹی نہیں کر رہی ہے کہ عوامی نیشنل پارٹی کریے. میں نے یہ میٹنگوں میں ان سے کہا، میں نے میٹنگوں میں یہ کہا، وزیر اعلیٰ کی کوارڈینیشن کمیٹی کی میٹنگوں میں کہا کہ جو لوگ مرتے ہیں پختونوں میں ایک خرابی ضرور ہے جو میں جانتا ہوں کہ وہ اپنا بدلہ نہیں چھوڑتے. معاف کر سکتے ہیں، معاف کرتے ہیں، لیکن اپنا بدلہ نہیں چھوڑتے. جن لوگوں کو قتل کیا جا رہا ہے کراچی میں، کیا ہم اس سے یہ توقع کریں کہ وہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھیں گے؟ ایک آدمی اگر مرتا ہے، مان لیجئے نا کہ آپ بھی اس میں نہیں، عوامی نیشنل پارٹی نہیں، عوامی نیشنل پارٹی نہیں، عوامی نیشنل پارٹی نہیں. میں عوامی نیشنل پارٹی کی سطح پہ یہ بات نہیں کر رہا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ عام پختون اگر قتل ہوتا ہے تو اس کے جو رشتہ دار ہوتے ہیں، جو اس کے عزیز و اقارب ہوتے ہیں، یقیناً اس کا بدلہ لینے کی کوشش کریں گے. اس کو چھوڑیں گے نہیں کہ اس کو چھوڑیں گے. دوسری بات میں آپ کو بتاؤں، گل آفریدی صاحب، مجھے معذرت کے ساتھ ایک سوال پوچھنے دیں. آپ لوگ بار بار تعصب کی بات کیوں کرتے ہیں؟ میں تعصب کی بات نہیں کر رہا ہوں. آپ بار بار پشتون کی بات کیوں کرتے ہیں؟ میں تعصب کی بات نہیں کر رہا ہوں. دیکھیے، یہ الزام آپ کے اوپر لگ رہا ہے، یہ میں کوئی خود سے نہیں لگا رہی. ہم تو باچا خان بابا کے پیروکار ہیں جو انسانیت پر یقین رکھتے تھے. جو عام انسان کی بات کرتے تھے وہ مسلمان کی بات بھی نہیں کرتے تھے، وہ انسان کی بات کرتے تھے. ہمارا عقیدہ آج بھی وہی ہے، عوامی نیشنل پارٹی کی پالیسی آج بھی وہی ہے. ہماری اگر آپ کی پالیسی جو ہے ہمارے پارٹی کے اندر آپ کی پالیسی کو قومیت پرست پارٹی بنا دیا. آپ کی پارٹی آپ ایک نیشنل پارٹی تھے اور وہاں سے آپ ایک قوم پرست پارٹی بن گئی. میں آپ کو جو جواب دے رہا ہوں یہ کہ یہ عوامی نیشنل پارٹی نہیں کر رہی ہے. عوامی نیشنل پارٹی بحیثیت جماعت نہ اس تشدد میں شامل ہے، نہ عوامی نیشنل پارٹی. ہمارے اوپر الزامات تو دنیا جہاں کے لگتے ہیں، لیکن الزامات جو ہیں وہ اس سے کوئی بھی شخصیت جو سیاست میں ہوتی ہے وہ الزامات سے نہ مبرا ہوتی ہے اور نہ الزامات سے کوئی مبرا ہو سکتا ہے. لیکن ہم صبر اور تحمل سے وہ تمام باتیں برداشت کرتے ہیں. کل کی بات آپ کو بتاؤں، ذوالفقار مرزا نے باتیں کی، لیکن اس کے جواب میں جو رد عمل ہوا وہ کیا رد عمل ایسا ہونا چاہیے تھا کہ اس کے جواب میں پختونوں کی گاڑیاں جلائی جائیں؟ مرزا کو یہ سٹیٹمنٹ دینا چاہیے تھا. بتاؤں کیا ذوالفقار مرزا کو یہ بیان دینا چاہیے تھا؟ نہیں دینا چاہیے تھا، لیکن وہ ذوالفقار مرزا کا مسئلہ تھا. وہ پختون نہیں تھا ذوالفقار مرزا کہ اس کے جواب میں پختونوں کی گاڑیوں کو آگ لگایا جائے. وہ ذوالفقار مرزا ہمارے پارٹی کا نہیں تھا، عوامی نیشنل پارٹی سے اس کا کوئی تعلق نہیں تھا. لیکن پتلے صبح جلائے جا رہے ہیں تو شاہی سیب کے جلائے جا رہے ہیں. سے پہلے منیری صاحب سے بڑی کس لیے جلائے جا رہے ہیں کہ ان سے بات نہیں ہوئی. اچھا ایک سیکنڈ، اچھا میں گل آفریدی صاحب بریک ہونے والی ہے، میں چاہتی ہوں 1 آدھا منٹ منیری صاحب سے بات کر لوں. آپ کی جماعت اب ایک بڑی جماعت تھی، باچا خان کی پارٹی وہ ایک الگ پارٹی تھی، اور آج آپ کی جماعت سے پختونخوا تک محدود رہ گئی ہے. کہیں نہ کہیں آپ کی پارٹی کے لیڈروں کا بھی تو قصور ہوگا نا؟ سب سے پہلے میں آپ کو شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ یہاں آئی باچا خان مرکز پہ. اور آج بھی عوامی نیشنل پارٹی، اور اس سے پہلے باچا خان نے جب پارٹی بنائی تھی تو نیشنل عوامی پارٹی، آپ کہاں کی مطلب لسانیت کی بات کرتی ہو. اور اسی پارٹی کا آج بھی عوامی نیشنل پارٹی کا مرکزی صدر اگر اسفندیار ولی خان صاحب ہیں تو جنرل سیکرٹری احسان وائن صاحب ہیں جس کا تعلق پنجاب سے، بیرسٹر ہیں.
ہم نے ہمیشہ اپنے آپ کو عوامی نیشنل پارٹی نے اپنے آپ کو اس ملک کے تمام مظلوم قومیتوں کی پارٹی اپنے آپ کو کہا ہے اور کہتے بھی ہے، اور آج بھی مگر آج وہ قومی دھارے میں چلے گئے۔ اللہ کا فضل ہے کہ اس سے پہلے بھی اور آج بھی اسی میپل میں بھی انشاءاللہ عوامی نیشنل پارٹی میں سندھی بھی ہے، بنگالی بھی ہے، پنجابی بھی ہے۔ آج اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ عوامی نیشنل پارٹی کسی لسانیت کے اوپر یقین نہیں رکھتی۔ ایک چھوٹی سی بریک لیتی ہوں، ہم ایک لے رہے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ بات کریں گے عوامی نیشنل پارٹی کے رہنما سندھ کے عوام کے کٹہرے میں، ان سے بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔